السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اخفاء کا مشق کر لیتے ہیں۔ اخفاء کیا تھا؟ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی حروف آ جائے، اور حروف اخفاء آپ کو بار بار دہرانے سے انشاءاللہ یاد ہو جائیں گی۔ مشق کر لیتے ہیں ان کی تاکہ ہمیں اس کی صحیح پریکٹس ہو جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والإنجيل ناسخ قوز موزود مقامرة من دونه ينظرون من طور على الإنسان إن انطلقتم من كتب عن ذكري فمن زحزح لئن كفرتم عن صبرنا أنشأنا منصورا ظننتم ثمنا قليلا مسجدا زرارا خلق جديد غمرة ساهون عمل صالح فوج سألهم عليهم بعلم بعلم، ميم ساكن کے بعد با متحرک آ گیا، عليهم بعلم عليهم بوكيل فاحكم بيننا نورهم بين يأمركم به علیکم بما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔